آپ ریڈی؟ امروز امروز مچھلی ہے نا؟ بہت بہترین مچھلی ہے. اچھا اس کا ذائقہ بڑا اچھا ہے نا؟ ہوٹلوں پہ یہی چلتا ہے بڑے بڑے. اچھا شکر. ہاں فنگر اب فنگر نہیں بنانا, وہ کوئی خالی بڑے بڑے ایسے بڑے بڑے ٹکڑے رکھ دو. ہاں بس ایسے. ہاں ہاں بسکٹ بسکٹ بناؤ. ہاں بسکٹ بناؤ. اچھا فنگر بھی اس کے چلتے ہیں نا ہوٹلوں میں؟ ہاں بسکٹ بنانا سب کے. Yeah.
ग्राउंड नहीं पड़े।